أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ویورز آج کی ویڈیو بڑی اہم ویڈیو ہے کیونکہ آج کی ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ ایک نوٹیفیکیشن شیئر کروں گا جو کہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پنجاب کی طرف سے سی ایوز کے نام لکھا گیا ہے جس میں سی ایوز کا ایک ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا ہے یہ اجلاس کس بارے میں ہے اور اجلاس کب ہوگا یہ تفصیلات ویڈیو میں شیئر کی جائیں گی ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں اور تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں یہ گورنمنٹ آف پنجاب اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ مانیٹرنگ ونگ کی طرف سے 11 اپریل 2023 کو لیٹر جاری ہوا ٹو دا ڈائریکٹر پبلک انسٹرکشن سیکنڈری ایلیمنٹری پنجاب ٹو آل دا چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز پنجاب سبجیکٹ ہے میٹنگ ود آل سی اوز ٹو ڈسکس ڈفرینٹ ایشوز اب سی اوز کے ساتھ میٹنگ رکھی گئی ہے جس میں ڈفرینٹ ایشوز کو ڈسکس کیا جائے گا اب آئی ایم ڈائریکٹڈ ٹو ریفر ٹو دا سبجیکٹ نوٹڈ اباؤ اینڈ ٹو انفارم دیٹ آئی میٹنگ آف سی اوز is scheduled to be held on 14th of April 2023 at 10 a.m. in Qaid Azam Academy for Educational Development Qaid Link Wahdat Road Lahore under the chairmanship of Secretary School Education Department to discuss the following agenda items 14 April 2023 Jume wale din 10 baje Qaid Azam Academy for Educational Development Wahdat Road par سیکٹری اسکول ایجوکیشن کی صدارت میں ایک میٹنگ کا انعقاد کیا گیا ہے جس میں مندرجہ ذیل آئٹمز کو ڈسکس کیا جائے گا نمبر 1 اینٹی ڈینگی ایکٹیویٹیز کمپلائنس آف ایس او پیز نمبر 2 ایس آئی ایف یعنی اسکول امپروومنٹ فریم ورک نمبر 3 انرولمنٹ اینڈ ریٹینشن آف اسٹوڈنٹس نمبر 4 پاکستان سٹیزن پورٹل کمپلینٹ نمبر 5 ٹائملی سبمیشن ایشوئنس آف ریٹائرمنٹ پینشن اینڈ پیمنٹ آف لیو انکیشمنٹ کیسز کے ریٹائرمنٹ کے پینشن کے لیو انکیشمنٹ کے کیسز کی ٹائملی سبمیشن آف کیسز آف کریشن آف او ایس ڈی پوسٹ ان فیور آف لیگل ہائرس او ایس ڈی پوسٹ سے متعلقہ ہے اسٹیٹس آف انکوائریز لٹیگیشن کیسز یوٹیلائزیشن آف این ایس بی اسٹیٹس ٹری پلانٹیشن ڈیٹا کریکشن آن ایس آئی ایس کے اوپر ٹیچر کا ڈیٹا اس سے متعلقہ سرٹیفکیٹ ریگارڈنگ ڈسٹریبیوشن آف اویلیبل فری بکس ٹو اسٹوڈنٹس کے طلباء کو کتنے پرسینٹ فری کتب جو ہیں وہ مہیا کر دی گئی ہیں لیٹ بی ایڈ کیسز اٹ از ریکویسٹڈ to make it convenient to attend the above said meeting personally well prepared on schedule date and time اس میں سی ایوز کو ذاتی طور پر آنے کی دعوت دی گئی ہے تاکہ وہ ذاتی طور پر اس میٹنگ میں آئیں اور جو ایجنڈا ہے اس کے مطابق اپنی ترتیب بنا کر آئیں تیاری کر کے آئیں اور ٹائم کا خاص خیال رکھیں ملک غلام فرید ڈائریکٹر مانیٹرنگ کی طرف سے ایک لیٹر ہے جس میں بڑی ہی اہم میٹنگ کال کی گئی ہے سیکٹری اسکول ایجوکیشن اس میٹنگ میں ایڈریس کریں گے تھینکس فار واچنگ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں اللہ حافظ